خصوص بھی اللہ حضرات کے لیے جو آپ اونٹ مار کے دیتے تھے اللہ تعالیٰ اپنے خصوصی فضل و کرم سے اولاد عنایت فرما دیا کرتے تھے. حضور باپ جی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ جو دوست حاضر ہوتا وہ دم کر کے دیتے جاتے ہیں اور وہاں سے لوگ خریدتے ہیں, پوڑیاں بند ہوتی ہیں, جو بھی آتا اپنے ہاتھ کو اوپر کرتا اور باپ جی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ اونٹ مارتے اور بائیں گئے وہ کیوں قطار لگی ہے لوگ گزر رہے تو پنڈی چونکہ بالکل قریب ہے پنڈی میں سارے اپنے نہیں مخالف ہوں. ان میں سے ایک شخص وہاں چلا گیا ویسے دیکھنے سننے کے اور اس نے کہا کہ یہ عجیب بات ہے کہ پوڑیاں بند ہیں اور پیر صاحب پھونک مارے ہیں تو بند پوڑیوں میں پھونک کس طرح لگی یہ اصل تصویر نہیں ہے. لیکن وہ اپنے دوست کے کہنے پہ ایک پوڑی لے کر وہ بھی کیوں میں خراب ہو. اب پوڑی جب اس کی باری ہے سب دوست جا رہے ہیں جب اس کی باری آئی تو میرے مجھ باب غریب نواز حضور باب کی شاہ رحمت اللہ تعالیٰ نفس دستہ مبارک دستہ مبارکہ اس شخص کے ہاتھ پہ رکھا اور اپنی زبان میں ارشاد فرمایا اسن کھول سے پھول لگ گیا. اللہ اللہ کے اولیاء اللہ جو ہیں ان کی اتنی کامل نظر ہوتی ہے کہ سب کا جن کا عقیدہ ہے کہ پوڑیاں بند ہوں تو پھونک لگ جاتی ہے ان کو واقعی لگ جاتی ہے اور جن کے بارے میں ان کو ذرا بھی شک پڑ گیا کہ پھونک بند پوڑی پہ نہیں لگتی اسے حکم دے دیا کہ اب اس پوڑیا کو کھول کے تو پھر جو ہے وہ پھونک اثر کرے گی. یہ پھونک بھی بہت عجیب چیز ہے کہ یہ پھونک چاہے تو آگ لگا دیتی اور پھونک چاہے تو آگ بجھا دیتی. اسے پھر کو جوانا ہوگا نصیب ہوگا ہو رہا ہے اتوار کی مجلس میں شمولیت کے لیے آئیں گا اتوار نہیں اگلا اتوار تو یہ لندن اس ہے یہ بھی اگلی بار ہے اگلے جمعے کے بعد جڑا بار اس جمعے کو اتوار کو یہاں حاجی عبد المجید صاحب جو ہمارے جانا ہے. آمین آمین مصطفیٰ جان لاکھوں سلام شمعِ فضل نے ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ فضل میں
آمين. Thank you.
سوري کہ جبہ و دستار پہننے سے پہلے